سنو نہ جانا، سنو وہ باتیں جو میری سانسوں میں مشک و عنبر کا لمس پا کر مہک رہی ہیں، کہیں سمٹتا گلاب بن کر، کہیں بکھرتا شباب بن کر وہ تم سے کچھ کہنا چاہتی ہیں۔ قلم نہیں ہے کہ لکھ سکوں میں حروف کامل میں دل کی حالت، سو میں نے انگشت مرمری کو بھگو کے خون جگر سے دیکھو، حروف کھینچے ہیں حسرتوں کے، ورق ہے ہستی کا کتنا سادہ۔ سو میں نے اس گل ستا میں جا کر جہاں بہاروں کی آمدیں ہیں، گلاب توڑے ہیں حسرتوں کے، ہیں جن کے عارض شہاب جیسے، وہ گل کی جن پر شہابی رنگت لیے ہوئے اس کی وہ بوندیں جنہیں میسر سحر نہیں ہے مچل رہی ہیں۔ دھڑکتے دل سے گلاب میں نے تمہارے خط پر لرک دیے ہیں، عجیب رنگت ابھر رہی ہے، عجیب خوشبو بکھر رہی ہے، عجیب محشر بپا ہوا ہے۔ اس ایک کرتا سے آرزو پر اب آ بھی جاؤ کہ حسرتوں کے گلاب سارے بکھر نہ جائیں، شباب خود میں سمٹ نہ جائیں۔ یہ مرغے سہنے چمن سے مجھ کو خبر ملی ہے، خزاں بہاروں پہ چھا رہی ہے۔ سنو نہ جانا، اب آ بھی جاؤ، اب آ بھی جاؤ کہ اس سے پہلے بہار جائے میرے چمن سے۔